بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. هر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے دنیا کے اندر ہر قدم پر اپنی امت کی رہنمائی فرمائی، وہ جہاد کا میدان ہو، وہ تبلیغ کا میدان ہو، وہ مسجد میں بیٹھنے کا سلیقہ اور طریقہ ہو، وہ بازار میں خرید و فروخت کا انداز ہو، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ہر قدم پر ہر انسان کی رہنمائی فرمائی. مالک کریم اس خالص شریعت کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرما، پھر ہم سب کو اس شریعت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی وہ کتاب ہے جس سے افضل کوئی کتاب نہیں. قرآن مجید وہ نور اور روشنی ہے جس سے افضل کوئی روشنی نہیں. اس میں کچھ انبیاء کا ذکر ہے اور کچھ کا نہیں. انبیاء کی دعوت کا انداز اور ابتدا
اللہ کی توحید. قرآن مقدس میں رب کریم نے فرمایا وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، سوال کیجئے، پوچھ لیجئے آپ سے پہلے جتنے رسول ہم نے بھیجے. اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون، کہ ہم نے ایک الہ کا پیغام سنانے کی ہر نبی کو یہ حکم دیا. یہ انداز، یہ تبلیغ، یہ لوگوں کے گھروں تک اسلام کی دعوت، سب سے پہلے لا الہ الا اللہ. قرآن مقدس میں رب کریم کا فرمان ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، کہ ہم نے جتنے انبیاء بھیجے، جتنے رسول بھیجے، ان کی بعثت کا مقصد اللہ کی توحید. ان اعبد اللہ، ایک اللہ کا پیغام ہے. میں دیکھ رہا تھا مسجد اور مسجد کے حالات، معذرت کے ساتھ میں کہوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ نبوت کی زندگی، کوئی ایک درس ایسا دکھلائیں. یہ قصوری صاحب بیٹھے ہیں، بڑے نقاد ہیں، انہیں بھی دعوت فکر، کوئی ایک درس ایسا ہو اللہ کے پیغمبر کا، اللہ کے پیغمبر کے صحابہ کی موجودگی میں. مسجد نبوی ہے یا بازار ہے، بیت الحرام ہے، بیت اللہ ہے، یا گھر میں کھانا کھلا کر لوگوں کو دعوت تبلیغ، کوئی ایک موقع، کوئی ایک حدیث. ہم کیوں جمع ہوئے؟ آپ دور دراز سے کیوں آئے؟ میرا شیر پنجاب اتنا سفر کر کے آیا، پھر آگے جا رہا ہے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے اور قدم قدم پر رہنمائی فرمائے. لیکن جو آپ کا انداز تھا، یہ کوئی ایک حدیث ہو کہ پیغمبر علیہ السلام نے درس دیا، دعوت فکر دیے، انا انذرناکم عذابا قریبا، عذاب قریب سے ڈرایا، توحید کی دعوت دی ہے، یہ رسالت کا پیغام دیا، کہ مسجد نبوی کے اندر لوگوں نے کھل کھلا کر آپ کا درس مبارک سنا. یاد رکھیے گا، پیغمبر علیہ السلام کا ایک ادا، جیسے بابا سمسام رحمہ اللہ نے اشعار میں جمع کیا، جیسے ہمارے شیر پنجاب بیان کر رہے تھے، ایک ادا کو بیان کر رہے تھے. لیکن یہ بتائیے، یہ ادا کہ سامعین میں سے بلال ہے، صہیب ہے، ابو بکر ہے، عمر ہے، عثمان ہے، علی ہے، طلحہ ہے، زبیر ہے، لاکھوں کا اجتماع ہے، بات کو سن کر آگے پہنچایا جا رہا ہے، کوئی ایک درس ایسا ہو کہ مسجد کے آداب کو یوں خراب کیا گیا ہو جیسے ہمارے جلسوں کا انداز بن چکا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ رب کا طریقہ کیا ہے؟ نبیوں کو بھیج رہے ہیں، وہ قوم کو ڈرا رہے ہیں، اور اس انداز سے ڈرا رہے ہیں کہ سننے والا صحابی کہتا ہے اللہ کے پیغمبر ایسا لگتا ہے یہ آج کا خطبہ آپ کا الوداعی خطبہ ہے، اس کے بعد زندگی نہیں ملے گی، موقع میسر نہ آئے گا، ہمیں اور وعد و نصیحت کیجئے. لوگوں کے دل اور آنکھیں بہ پڑی تھی، قطاریں لگ گئی، داڑیاں آنسوؤں سے
تر ہو گئی تھی، ایسے لگتا تھا کہ لشکر سر پر آ گیا ہے، پیغمبر کا چہرہ انور سرخ ہو گیا ہے، گردن کی رگیں پھول گئی ہے، یہ انداز میرے محمد کا تھا اور یہ انداز میرے صحابہ کا تھا. ہماری جماعت ایک وارث جماعت، ہمارا دعویٰ کیا ہے کہ ہم انبیاء کے وارث ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کائنات کے اندر واحد جماعت اہل حدیث ہے جو اللہ کے نبی کی وارث. ہر شخص اپنے اپنے امام اور شخصیت کا وارث ہے، انہوں نے اپنی شخصیت پر پورے دین کی امارت کو قائم کر دیا ہے. ایک واحد اہل حدیث جماعت ہے جس کی شخصیت ایک ہے، اور وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ان کا یہ انداز تھا؟ یاد رکھیے، ہمارے عرب کے اندر ایک دفعہ میں خطبہ دے رہا تھا، عرب شیوخ بیٹھے ہوئے، بڑے بڑے دکتور فیضی جیسے انسان حفظہ اللہ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے. میری تقریر سن کر ایک گجرا والا کی ٹیم آئی ہوئی تھی نوجوانوں کی، بہت بڑی مجلس تھی، پوری مسجد اور سارے دن کا پروگرام صبح 9 بجے شروع ہے، مغرب کے قریب اختتام ہو رہا ہے. وہ میری تقریر کے دوران ایک پاکستانی نے نعرہ تکبیر اور اللہ اکبر بلند کر دی. وہ عرب علماء کہنے لگے، اے شادہ اس کو کیا ہو گیا، یہ کیا کر رہا ہے؟ او اہل اسلام، او کلمہ پڑھنے والے، او توحید پرستو، او واحدوں کی جماعت، وَسَأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ بِالرُّسُلِنَا، سوال کیجئے، پوچھئے انبیاء سے، انبیاء تو دنیا میں نہیں ہے، وفات پا چکے، نہ موسیٰ ہے کلیم اللہ، نہ عیسیٰ روح اللہ، کوئی نہیں ہے. معنی یہ کہ جو قرآن جس میں انبیاء کا ذکر ہے، ان کی ایک ایک دعوت کو اٹھا کر دیکھیے، وہ قوم کو یہی کہہ رہے ہیں، لا الہ الا اللہ. یہ انبیاء کا مشن ہے. اللہ کے پیغمبر علی کو کہہ رہے ہیں، اے علی، تیرے ہاتھ پر اگر ایک بندہ کلمہ توحید پڑھ لے، ایک بندہ، عرب کی سرخ اونٹوں کی جماعت سے افضل. لا الہ الا اللہ. آج امت محمدیہ کی اکثریت قبروں پر سجدہ کر رہی ہے، قبروں کے مجاور بنے ہوئے ہیں، مردے سے سوال کر رہے ہیں، ہر پلیت اور مشرک سے مانگ رہے ہیں. زندہ انسان کے قدموں میں زندہ انسان سجدہ کر رہا ہے، اور ہم کھیل تماشے میں لگے ہوئے. ہماری ذمہ داری کیا، ہماری ذمہ داری کیا؟ دیکھیے، یہ قرآن مجید ہے، جا کر گھر پڑھ لیجئے. ربنا اننا سمعنا منادی یناد، اللہ اے اللہ، ربنا، کوئی طفیل، کوئی صدقہ، کوئی وسیلہ، اہل بیت کا کہ یا سیدوں کا یا پشتن پاک، نہیں، ربنا، اے ہمارے رب، اننا سمعنا منادی یناد، ہم نے ایک با آواز بلند منادی سنی ہے، آواز سنی ہے، وہ سنانے والا کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گویا پہلے دیکھنا پڑے گا کہ میں سبق کس سے سن رہا ہوں، میں کس کے پیچھے. جس کو میں نے یہ کرسی ہے ممبر رسول پر بٹھایا، وہ اس پر بیٹھنے کے قابل ہے بھی صحیح کہ نہیں؟ یہ قرآن منادی کرنے والا جو دعوت دینے آئے، کیا وہ اس قابل ہے کہ اسے ممبر پر کھڑا کیا جائے، اس سے خطبہ سنا جائے،
اس سے پیغمبر کی احادیث سنی جائے یا وہ اس قابل نہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کا پجاری ہے تو میں اس سے خطبہ یا اس کے پیچھے نماز پڑھ ہی نہیں سکتا, سن ہی نہیں سکتا. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادى. اور پہلے ایسا ہوتا تھا, یاد رکھیے علماء جانتے, میں تو شریعت کا ایک ادنا سا طالب, پہلے دیکھا جاتا تھا آنے والا کون ہے, کون ہے آنے والا, کس کا شاگرد ہے, کس سے سند حاصل کیے, کن مشائخ سے اس نے پڑھا ہے, کس سے بخاری کی حدیث پڑھی ہے, پہلے یہ دیکھا جاتا تھا. اور پھر کہتے تھے کہ یہ فلاں کا شاگرد ہے, اس سے حدیث عالی یا سند لینے کے لیے لوگ سفر کیا کرتے تھے, خطبے سنتے تھے, اور ان کا انداز یہ ہوتا تھا کہ اپنی تقریروں میں اللہ کی کلام کی آیات کثرت سے اور محمد کی حدیث کثرت سے پڑھا کرتے تھے. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان. وہ منادی دینے والا کون, جس کو آپ نے بلایا ہے وہ منادی دینے والا ہے, اسے اللہ کے کلام کے بارے میں کچھ علم ہے, پہلے یہ دیکھا جاتا تھا. اب منادی دینے والا کون ہے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کائنات کا سب سے بڑا سید البشر. اور منادی کا انداز یہ ہے کہ قوم رو رہی ہے, چادریں چہروں پر ڈالی ہوئی ہے, آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی لگ گئی ہے, اور ایسے لگ رہا ہے کہ قیامت آئی آئی ہی آئی. لوگ پہلے خطبے سن کر, وعد سن کر مسلمان ہو جایا کرتے تھے, عقیدے کو بدل لیا کرتے تھے. آج ہم چیختے رہتے ہیں, وہ انداز نہیں رہا. انا آمنوا بربکم, وہ رب کی توحید کا پیغام نہیں رہا. مسجدوں کو اکھاڑا نہ بنائیے, یہ مسجدیں اللہ کا گھر. آپ جانتے ہیں مسجد نبوی ہے, اور امیر المومنین عمر بن خطاب ہے مسجد میں بیٹھے ہوئے, دو لوگ آئے اور آ کر اس مسجد میں اونچی آواز میں بات کر رہے ہیں, آواز بلند ہو گئی, آپ نے کوڑا اٹھایا اور ان کے قریب پہنچے اور پوچھا کہاں سے آئے ہو, کہاں کے رہنے والے ہو, مدنیوں مکیوں؟ کہا کہ نہیں, ہم تو بہت دور سے سفر کر کر آئے, کہ اگر آج تم اس شہر کے ہوتے اور تمہاری آواز بلند جاتی, یہ فاروقی کوڑا تمہاری پیٹ پر پڑتا, تم جانتے نہیں تم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو, مسجد نبوی میں بیٹھے ہو. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں تشریف لاتے اور جسم کانپنا شروع کر دیتا, کانپ رہے. سائل نے پوچھا عبداللہ, اور علماء جانتے ہیں جب حدیث میں صرف عبداللہ کا ذکر ہوگا تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ. عبداللہ تمہاری یہ کیفیت کیا ہے, تم مسجد میں آئے اور کانپ رہے, کب کبھی تاری ہے؟ کہا ہاں جسم کانپ رہے, کب کبھی تاری, کیوں؟ کہا اس بادشاہ کے گھر میں آیا ہوں, اس بادشاہ کے گھر پہنچا ہوں کہ کائنات کا سب سے بڑا بادشاہ ہے, ڈر اور خوف یہ ہے کہ اس کے گھر میں پہنچ کر اس کی کوئی گستاخی نہ ہو جائے. ہمارے دانت اندر نہیں ہوتے, لاکھوں روپے لگا کر جلسہ کرتے ہو, کہاں کہاں سے سفر کر کے علماء آتے. او اہل اسلام, کوئی تبدیلی لے کر آئیے. ربنا اننا سمعنا, ہم نے سنا, منادی کرنے والا منادی کر رہا ہے, آواز دے رہا ہے, او مکہ کے باسیوں, او مدینہ کے رہنے والوں, او حجاز کے لوگوں, اور ظلم مجاز میں تجارت کرنے والوں,
میں تمہیں یہ دعوت دے رہا ہوں، نہ لات دے سکتا ہے نہ منات چھین سکتا ہے، نہ عزہ کے ہاتھ میں کچھ ہے نہ حول کے ہاتھ میں کچھ ہے۔ اس کا معنی یہ ہوا آج ہمیں یہ دعوت عام کرنی ہوگی اور لوگوں کو بتلانا ہوگا جس قبر پر کھڑے ہو کر تو سوال کر رہا ہے اس کی حیثیت اور مقام یہ ہے، یہ تیری بات سننے کے قابل تک نہیں۔ اس دعوت توحید کو پھیلائیے۔ ان آمنوا بربکم، اوعدہ یہ لگ رہا ہے اپنے رب پر ایمان لے کر آؤ۔ ہمارا ایمان ہر تیسری گاڑی اہل شرک کی بھری پڑی، ہر تیسرا شخص قبر پرست اور پیر پرست نظر آ رہا ہے، ہر تیسرے شخص کے بازو پر امام زامن کا تعویذ بنا ہوا ہے، ہر تیسرے گھر کی ممٹی پر کالی ہنڈیاں رکھی ہوئی ہے، جبینیں تمہاری قبروں پر جھکتی ہے، نذرانے تم مردے کے اوپر چڑھاتے ہو، سوال تم اللہ کے مرے ہوئے انسان سے کرتے ہو، تو اہل توحید تیری اور میری ذمہ داری یہ ہے ان کو بتلاؤ ان آمنوا بربکم، اللہ پر ایمان لے کر آؤ۔ مجھے تو رات کو سکون نہیں آنا چاہیے، کیوں؟ ہمارے پاس وہ شریعت ہے، ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا سواء، چمکدار اور روشن شریعت پیغمبر دے کر گئے تھے جس کی راتیں بھی دن کی طرح اجالا۔ اس شریعت میں تلاش کیجئے طریقہ کیا ہے، میں اپنے بات سے بنا لوں، اپنے بات سے گھڑ لوں۔ ان آمنوا بربکم فآمنا، اعلان کیجئے، ان لوگوں کو بتلائیے۔ شادیاں ہوتی ہے تو دلہن کی گاڑی علی ہجویری کی قبر پر جا کر پہلے سلام کرتی ہے، بعد میں گھر میں آتی۔ شرک اتنا پھیل رہا ہے، پچھلے دنوں 1857 کی جنگ آزادی ہوئی تھی، یاد ہوگا، وہاں ایک انگریز مر گیا ہے انڈیا میں مسلمانوں کا قتل عام کرتے ہوئے، مجاہدین کو مارتے ہوئے۔ آج کلمہ پڑھنے والی امت محمدیہ کی اکثریت انڈیا کے باسی ہندو اور مسلمان مل کر اس انگریز بابا کو بابا بنا کر اس سے اولاد مانگ رہی، اور چڑھاوا اس پر، وہ سگریٹ اور شراب پیتا تھا، شراب اور سگریٹیں اس کے قبر پر چڑھائے چڑھا رہے۔ او اہل اسلام، او اہل ایمان، ان آمنوا بربکم، اس آواز کو بلند کیجیے۔ جانتے نہیں ہو اللہ کے پیغمبر یہی آواز دے رہے، صحابی آیا دہلمی رضی اللہ تعالی عنہ، کہا صبح مکہ میں پہنچا، سورج نکل رہا تھا، میں نے دیکھا ایک شخص کو ظلم مجاز کے بازار میں اپنی بستی کے باسیوں کو کہہ رہا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، فلاح پا جاؤ گے۔ سورج چڑھتا رہا، لوگ گرد جمع ہوتے رہے، کوئی پیچھے سے کھینچ رہا ہے، کوئی آوازیں کس رہا ہے، کوئی اس کی ایڑیوں پر پتھر مار رہا ہے۔ سورج سر کے اوپر آ گیا، گھر سے پیغمبر کی بیٹی نکلی پانی لے کر آئی۔ نبی کی وہ شان اور عظمت، پیغمبر کا یہ انداز، پیغمبر کی یہ سیرت کہ دن چڑھ گیا ہے اور ایک ہی بات کہ لا الہ الا اللہ۔ اگر مجھے اس بات کی سمجھ آ گئی ہے تو میری ذمہ داری یہ ہے میں دوسرے کو سمجھاؤں۔ دوسرے کو سمجھ آ گئی ہے
تو میری ذمہ داری یہ ہے میں تیسرے کو سمجھاؤں، تیسرے کو سمجھ آ گئی ہے تو میں چوتھے کو سمجھاؤں، راتیں اور دن اسی مشن پر کہ لا الہ الا اللہ ان آمنو بربکم فآمنا. صحابہ کہنے لگے اللہ کے پیغمبر ہم ایمان لے آئے. کس پر؟ اللہ پر. ایمان کا مطلب یہ ہے اب دل کے اندر سے بتوں کی ڈر اور خوف نکال کر ایک رب کا ڈر آ گیا ہے. فآمنا ہم اپنے رب پر ایمان لے آئے. ہمارے دلوں میں ہم تو کہہ سکتے ہیں وہابیوں کی مسجد ہے، سننے والوں کی اکثریت بھی اہل توحید ہے، ہمارے ڈر ہمارے دل میں تو اللہ کا ڈر ہے. پوری بستی کے اندر دلوں کے اندر ڈر کس کا؟ جمعرات آ گئی ہے تو سید کا خوف دل پہ بیٹھا ہوا ہے. اگر اس جانور کا جو دودھ اللہ نے خون اور گوبر سے صاف کر کے اس انسان کے لیے بنایا ہے، اب دل کے اندر ڈر اس سید کا ہے جو عراق میں سویا ہوا ہے، فوت ہو گیا ہے. اگر نہ دیا مجھے بتلا اس کو دعوت توحید کون دے گا؟ یہ بستی بستی، شہر شہر، گلی گلی اس دعوت توحید کو عام کیجئے، اللہ کے اس پیغام کو لوگوں کے دلوں تک پہنچائیے. پہنچانا تیرا میرا کام ہے، سینے کے اندر شرک کی گندگی کو دور کرنا میرے رب رحیم کا کام. ان آمنو بربکم فآمنا. اللہ ہم ایمان لے آئے ہیں تجھ پر، ہم نے اپنے دلوں سے ان سیدوں کی، ان وڈیروں کی، ان گدی نشینوں کی، ان سجادہ نشینوں کی، ان خانقاہی نظام کو چلانے والوں کے ڈر کو نکال کر اللہ تجھ اکیلے کا خوف اپنے دل میں بٹھا لیا. فآمنا، اس ایمان کا مظاہرہ کیجئے. لیکن قوم کا ایمان تو جوتیوں پر، چھلوں پر، گھوڑے کے حسین کے ساتھ نسبت کیے ہوئے جانور پر، ہائے ہائے، اس کے پاؤں کے نیچے لگے ہوئے لوہے کے کڑے پر، اسی کو ووٹ دیتے ہو نا، اسی کو ووٹ دیتے ہو، اسی کے ٹانگوں کو مالشیں کرتے رہتے ہو. او اہل اسلام، رب تم سے بھی پوچھے گا اور اس ممبر پر چڑھنے والوں سے بھی پوچھے گا. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ، یہ قرآن ہے، وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، یہ قرآن اے نبی تیرے لیے بھی نصیحت اور تیری امت کے لیے بھی نصیحت ہے، ان قریب تم سے سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا کہ اس نصیحت کو عام کیا تھا. ان آمنو بربکم فآمنا، اللہ ہم نے بتوں کی عبادت سے توبہ کر کے لات اور منات اور عزہ اور حبل اور ہر پتھر کی عبادت اور پوجا پاٹ سے توبہ کر کے فآمنا، اللہ تجھ پر ایمان لے آئے ہیں، تجھ پر ایمان لے آئے ہیں. او اہل توحید، کیسے مشرک کے ہاتھ میں اپنے لخت جگر کا ہاتھ دے دیتا ہے کہ چچا کا بیٹا ہے، قبر پرست ہے تو بعد میں اسے مسلمان کر لوں گا، بعد میں مسلمان کر لوں گا. او اہل توحید، فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، کل قیامت کا دن قائم ہوگا، اس مواحدہ کو میں ہاتھ اپنے چچا کے بیٹے میں، جہاں قبر پرستوں کی جماعت تیار ہو رہی ہے، رب پوچھے گا،
رب سوال کرے گا وسوف تسألون. اس نصیحت پر عمل کیا تھا؟ فآمنا. ایمان کیا کہتا ہے؟ توکل، بھروسہ، خوف، ڈر، نظر، نیاب، چڑھاوے ایک رب کے نام کے ہوں گے. جو اس پر چلے گا وہ ہمارا ہے، جو اس کے خلاف چلے گا ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. فآمنا، ہم اس پر ایمان لے کر آئے. قرآن کیا کہتا ہے؟ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. دیکھو دعا کیا ہے، کوئی واسطہ وسیلہ طفیل اور صدقے نہیں. ربنا، ربنا، اے ہمارے رب، فاغفر لنا ذنوبنا. ساری زندگی جو قبر کا طواف کرتے رہے، قبر کو چاٹتے رہے، من کے پہنتے رہے، دلدل کی مالش کرتے رہے، تازیے نکالتے رہے، علی حجویری پر چڑھاوے چڑھاتے رہے، فاغفر لنا ذنوبنا، اللہ صاحب کا گناہ ہمارے معاف فرما. وکفر عنا سیئاتنا، اللہ ہم سے ہماری برائیاں دور فرما دے. کہتے ہیں جھوٹ بولنا بہت بڑی برائی ہے، خیانت بہت بڑی برائی ہے. کون انکاری، کون انکاری؟ وعدہ خلافی بہت بڑی برائی ہے، کون انکاری؟ لیکن یاد رکھیے گا، ایک شخص، آئیے میں تمہیں مثال دے کر سمجھاتا ہوں. ایک شخص ہے ایماندار، ایماندار، کبھی خیانت نہیں کرتا، بالٹی کو خشک کر کے بھینس کا دودھ نکال کر فروخت کرتا، خشک کر کے، گیلی بالٹی کے اندر جو قطرے ہیں اسے بھی کپڑے سے صاف کر دیتا. ایماندار ہے، وعدہ خلافی نہیں کرتا، پورے علاقے کے اندر مشہور ہے، جب مانگے گا جو تاریخ دے گا اس پر پیسے واپس کر دے گا. کتنا نیک ہے، بڑا ایماندار ہے. لوگ کہتے ہیں یہ سچ بولتا رہتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا. لیکن بتلاؤ، ہر جمعرات کو علی حجویری کی قبر پر جا کر پھولوں کی چادر چڑھا دیتا ہے، یہ سچ فائدہ دے گا؟ یہ وعدے فائدے دیں گے؟ بس یہ بیماری عام ہو گئی ہے کہ پتہ نہیں کس کی کیا نیکی رب کو پسند آ جائے. ہائے ہائے، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا. او اہل اسلام، جو سب سے بڑی برائی ہے ایک رب پر اس کا ایمان نہیں ہے، ڈرتا قبر والے سے ہے، سوال زندہ سے کر رہا ہے، سجدہ انسان کے قدموں میں کر رہا ہے، چڑھاوے قبر پر چڑھا رہا ہے، میلے اور عرس لگا رہا ہے. ان آمنوا بربکم فآمنا، اب وہ سچا ہے، امانت دار ہے، خیانت نہیں کرتا، وعدہ خلافی نہیں کرتا، آنکھ اٹھا کر کسی غیر عورت پر نگاہ نہیں ڈالتا. یہ ساری نیکیاں عاملت ناصبا تسلا نارن حامیہ، تھک گیا ہے نفل پڑھ پڑھ کر، اٹھا کر جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے. ان آمنوا بربکم فآمنا، ان گناہوں سے معافی سے پہلے ایمان کا مدارہ، ایمان کا مدارہ. اور سناؤ، جمعہ کا دن ہے آج، سورۃ الکہف آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی، وہاں چند بچوں کا، چند نوجوانوں کا، انہم فتیہ فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض. آئے خائے خائے، کوئی مسجد تھی ان کی؟ جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی مدرسہ تھا؟ کوئی امیر تھا ان کا؟ کوئی مبلغ اسلام تھا؟ تھا کوئی، کوئی سید تھا؟ آئے خائے خائے، چند نوجوان جنہیں توحید کی سمجھ آ گئی،
قوم بادشاہ وقت کا فرعون شرک اکبر میں مبتلا ہے, بستی سے باہر جا رہے ہیں, اور ہم موٹر سائیکل پر بٹھا کر اپنے رشتے دار کو اور دوست کو لے جاتے ہیں, تو بابے کی قبر پر چڑھاوا چڑھا دے, میں لدیز ہوں, میں باہر کھڑا رہتا ہوں, لا حول ولا قوت. ہائے ہائے ہائے, اے اسلام اسلام, ہائے توحید, وہ گئے ایک دو تین چار پانچ چھ سات, ہائے ہائے ہائے, ایک نے دوسرے سے پوچھا کدھر کدھر, کہا قوم شرک کر رہی ہے, ایسا نہ ہو ہم سے عقیدہ توحید چھین لے, ان سے میں بری ہو کر باہر آ گیا. تم کدھر؟ کہا میں بھی اسی عقیدے کا مالک ہوں, ایک دوسرے کو جانتے نہیں ہیں. آئے خائے, ان آمنو بے ربکم, ایمان یہ ہوتا ہے. اور میں کہتا ہوں جی ہاں, ویسے تیجا ہے تو جائز نہیں, لیکن میں قصوری جا کر تیجے پر درس دے دوں گا, انہیں تبلیغ کر کراؤں گا, لا حول ولا قوت الا باللہ. او اہل حدیثوں, او جلسے کروانے والو, کانفرنس پر لوگوں کو کھانا کھلانے والو, بڑے بڑے علماء کو بلانے والو, اپنے منہج کو دیکھو, اپنے کردار کو دیکھو, جانتے نہیں ایک دوسرے کو, علیحدہ. فقالوا ربنا رب السماوات والارض, کہنے لگے ہمارا رب تو وہ ہے جو آسمانوں کا خالق ہے, زمینوں کا مالک, زمینوں کا مالک. کہتے ہیں یہاں توحید کی بات نہ کرو, ووٹ لینے کے لیے آئے, ووٹ نہیں بھی لیں گے, مسجد نہیں بنے گی اور مدرسہ نہیں چلے گا. اے سن لو, نہ مجھے نوٹوں کی ضرورت ہے, نہ مجھے ووٹوں کی ضرورت ہے, نہ تمہارے عہدوں کا طلبگار ہوں, ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں, اصلاح تب ہوگی, انقلاب تب آئے گا جب تمہارے اندر اور مشرق کے اندر تمیز پیدا ہو جائے گی. ہم ایک رب پر ایمان لانے والے, وہ دلدلوں کی عبادت کرنے والے. میں پنجوں میں پنجے ڈال کر یہ کہوں ہم ایک ہیں, مجھ سے یہ نہیں ہوتا, مجھ سے یہ نہیں ہوتا کہ ہم ایک, ہم ایک نہیں, ہم ایک نہیں, ہم صرف ایک رب کو ماننے والے, وہ درجنوں خداؤں کو ماننے والے. انہیں جہاں کوئی اونچی ڈھیری نظر آتی ہے وہیں سلام کرنے کھڑا ہو جاتا ہے. ہم ایک ہیں. ان آمنو بربکم, دعائیں کرنے سے پہلے اپنے ایمان کا مظاہرہ کر, جیسے اصحاب کہف نے کیا تھا. رب نے ان کے غار کے اندر ڈال, چلو جاؤ اس کے اندر سو جاؤ. سو گئے, کتنے سال سوئے رہے؟ 309 سال. تمہارے تو نانگے شاہ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ مرید آیا کہ مریدنی قبر پر آئی ہے. تمہارے ہر مرنے والا سید مفت میں بن جاتا ہے, بخاری شاہ کو پتہ لگ جاتا ہے. تمہاری قبروں کو عرق غلاب سے دھویا جاتا ہے, تم باہر کھڑے ہو کر اس کا انتظار کرتے ہو. تمہارے بابے کی قبر پر سجدے ہو رہے ہیں, اور سمجھتے یہ ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں. آئے ہائے ہائے, ہم ایک ہیں, مل کر مقابلہ کریں گے. ہائے ہائے, ان آمنو بربکم فآمنا. کہا سو جاؤ اس کے اندر, سارے قبر پر اکٹھے ہوئے ہوئے ہیں لوگ, کیا کہوں اور کیا نہ کہوں. اللہ مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما. گھڑی کدھر گئی ہے؟ اور حق بات آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرما. میرے خیال 10 بجے ہیں, دیکھو 5 منٹ رہ گئے. آئے آئے, سو گئے سو گئے. اوہ, سورج نکلتا ہے نا, کس کے تابع؟ بولیے کس کے تابع؟ وتر الشمس,
اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال. سورج نکلا, انداز یہ تھا کہ سورج کی تپش سے آنکھ کھل جائے گی. اللہ نے اپنے دوستوں کا یہ خیال کر کے سورج کا روٹی تبدیل کر دیا. ان آمنو بربکم, ان آمنو بربکم فآمنا فآمنا. اے سن لو, ساری دنیا جانتی ہے, اپنا ملک بھی جانتا ہے, دیار غیر بھی جانتے ہیں. سید کو کوئی بلائے عرس اور میلے پر, یا وہ نہیں یا میں نہیں. او اہل توحید, او اہل توحید, قبر پر جاؤں عرس ہو رہا ہو اور قرآن کی آیت پڑھوں یا ایوہ النبیو لما تحرم, اور نبیوں کا ترجمہ یہ کروں کہ غیب کی خبریں جاننے والے, یہ طیب شاہ سے تو نہیں ہوتا, زیدی سے, طارق جمیل سے ہو جاتا ہے. ہائے ہائے, یا ایوہ النبی, یہ مجھ سے نہیں ہوتا کہ عرس ہو, میلہ ہو, قبر ہو, عبادت ہو, تجارت ہو, چڑھاوے ہو, نظر ہو, نیاد ہو, اور سید جا کر وہاں پر اہل حدیث جا کر توحید کی دعوت نہ دے. اللہ کی قسم وہ اہل حدیث نہیں. تم نے کیا کر رکھا ہے؟ منہج یتیمی کی طرف سفر, اور یہ منبر تم نے جھکتے بادوں کے حوالے کر دیا ہے. او اہل اسلام, کبھی سید کی باتوں پر غور و فکر کیجئے گا رات کی تنہائی میں. اللہ کی قسم, اگر قرآن کی آیتوں کے خلاف ہو اور پیغمبر کی حدیث کے, سید کا خون معاف ہے. اور اگر نہیں, پھر تمہیں میں رب کی خوبصورت ناموں کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, اپنے آپ کو سنبھالیے. اگر وہ بھی ٹھیک ہیں اور میلے بھی ٹھیک ہیں اور عرس بھی ٹھیک ہیں اور اصلاح معاشرہ بھی ہو رہا ہے, پھر ہم سیدوں کو پیٹنے سے کیوں یہاں بلایا تھا؟ ہمیں وہی رہنے دیتے کہ تم بھی ٹھیک اور ہم بھی ٹھیک ہیں. ٹھیک ایک ہے, اور وہ صرف اہل حدیث ہے. ان آمنو بربکم فآمنا. 10 بجے کا ٹائم تھا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.